9-10 मुहर्रम यौम आशूरा के दिन लौंग पर ये अमल पढ़ लो। सूरतुल कौसर का छोटा सा ये अमल है। इंशाअल्लाह ताला पूरा मोहल्ला हैरान हो गया, ऐसा मोजज़ा हुआ इस वजीफ़े का। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालों, आज की वीडियो में 2 लौंग के दाने लेने हैं आपने। ऐसी आपकी किस्मत ये लौंग के दाने बदल देंगे। जो अमल 2 लौंग के ऊपर पढ़ने का बताऊंगी, जो तरीका बताऊंगी, यकीन जाने इससे ज़्यादा आसान अमल आपने अपनी पूरी ज़िंदगी में नहीं किया होगा। ना ही इससे ज़्यादा पावरफुल दौलत के लिए कभी किसी ने कोई अमल किया होगा। मैं आपको आज का वजीफ़ा 100% गारंटी वाला अमल है, क्योंकि इस अमल को मैंने ख़ुद कई बार आजमाया है। आप अपनी ज़िंदगी में सिर्फ़ एक बार 2 लौंग पर सूरतुल कौसर का ये अमल लाजमी आजमा लें। आपकी ज़िंदगी में इतनी खुशियाँ आएंगी, इतना पैसा आएगा, आप लोग हैरान रह जाएंगे कि ये दौलत का तूफ़ान कहाँ से आ गया। आपको ये अमल कोई घंटों बैठ कर नहीं करना, ये बहुत ही छोटा सा अमल है। इस अमल को अगर घर का एक फ़र्द भी करे तो भी ऐसे मोजज़ात होंगे कि आप अपनी आँखों से देखोगे। अल्लाह वालों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि अपनी मसरूफ़ तरीन ज़िंदगी में से सिर्फ़ 10 मिनट निकाल कर इस वीडियो को देख लें। हो सकता है कि इसमें जो वजीफ़ा है वो वजीफ़ा करने से आपकी किसी एक मुश्किल का हल हो जाए, आपकी कोई एक परेशानी टल जाए, या फिर आपकी कोई एक ऐसी दिली हाजत, दिली मुराद पूरी हो जाए जो सालों से पूरी नहीं हो रही, और आपने ये कहकर उसको छोड़ दिया है कि अब ये पूरी नहीं होगी। तो आपने अपनी उस मुराद को, उस हसरत को, आपने उस अपने हसरत को अपने दिल में रखना है और इस वजीफ़े को करना है, उस नीयत कर लेनी है। और इंशाअल्लाह तालाहुल अज़ीज़ अगर आप कामयाब हो जाते हैं तो आप यकीन करें कि मेरा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाता है। रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें। आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। अल्लाह वालों, आप लोगों की अक्ल हैरान रह जाएगी। इस अमल को करने के बाद एक एक दिन करोड़पति बनने में मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है कि एक एक दिन में करोड़पति बने हैं जिनने ये अमल किया है, जिनको एक वक्त की रोटी भी मैसर नहीं थी। कई लोगों के घरों में फाके थे, कुछ लोगों पर बहुत ज़्यादा कर्ज चढ़ गया था। यकीन करें, इतना उनको गैब से रिज़्क़ और दौलत मिली है ये अमल करने के बाद कि कर्ज़ा भी उन्होंने अदा कर दिया और आज ख़ुद लोगों को कर्ज़ा देते हैं। इतना कारोबार बढ़ गया है, बैंक बैलेंस, महलों के मालिक बन गए हैं, महल बना लिए हैं, लेकिन रिज़्क़ है कि बढ़ता ही जा रहा है। मुझे खुद कई लोगों ने इस अमल को करने के बाद बताया, हमारे तो वारे न्यारे हो गए हैं, हमारी तकदीर के बंद ताले खुल चुके हैं। अल्लाह वालों, मैंने ये अमल अपनी ज़िंदगी में 2 लौंग के दानों पर किया था और आज इस अमल को मैं सैकड़ों नहीं हज़ारों लोगों को बता चुकी हूँ और लोगों को इस अमल से बहुत बहुत फ़ायदे भी हुए हैं। घरों से बेबरकती ख़त्म हुई है, बेसकूनी ख़त्म हुई है, बीमारियाँ ख़त्म हुई हैं, घरों से लड़ाई झगड़े ख़त्म हुए हैं, घर में पैसा ऐसे आया है अल्लाह वालों जैसे घर में दौलत का तूफ़ान खड़ा हो गया है। ऐसी ऐसी जगह से पैसा आता है कि आज तक लोग हैरान हैं कि अचानक से उनकी किस्मत कैसे बदल गई। कुछ मेरी बहनों के तो कमाने वाले भी नहीं थे, लेकिन उनके लिए भी ऐसे ऐसे असबाब बन गए
کہ وہ آج تک حیران ہیں کہ ہمارا تو کوئی کمانے والا بھی نہیں ہے، تو اتنا رزق ہمارے پاس کہاں سے آتا ہے۔ تو اس وظیفے کو آپ لوگ دنیا جہاں میں جہاں کہیں بھی موجود ہیں، پاکستان میں ہیں، پاکستان سے باہر ہیں، اس عمل کو لازمی کر لیں۔ اللہ والو، میری جو بہنیں ان پڑھ ہیں، ایک لفظ بھی نہیں جانتی، وہ بھی میرے ساتھ آج اس عمل کو پڑھ لیں۔ بڑا ہی آسان عمل ہے، اس عمل کو کسی بھی دن کر سکتے ہیں، دن کی کوئی قید نہیں ہے۔ اپنی پوری زندگی میں صرف ایک بار، اونلی ون ٹائم آپ کو یہ عمل کرنا ہے، چاہے کوئی بھی دن ہو، چاہے کوئی بھی وقت ہو، جگہ بس آپ کا گھر ہو۔ یہ پابندی ہے کہ آپ نے یہ عمل اپنے گھر میں کرنا ہے، جہاں پر آپ رہتے ہیں اس گھر میں بیٹھ کر یہ عمل کرنا ہے۔ میری بہنیں بھی کریں، میرے بھائی بھی کریں، گھر میں اگر 10 افراد ہیں تو 10 کے 10 کریں، اگر 10 نہیں کرتے تو ایک افراد ہی یہ عمل کر لے۔ اگر یہ عمل کرتے ہیں تو ایک فرد بھی یہ عمل کر لیتا ہے تو سارے گھر والوں کے تمام معاملات انشاءاللہ تعالی العزیز بہتر ہو جائیں گے، پورے گھر سے بیماریاں دور ہو جائیں گی، پورے گھر سے مصیبتیں، فاقے، غربت، بے برکتی، بے سکونی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ لوگوں کی غریبی اس عمل کے کرنے کے بعد امیری میں بدل جاتی ہے۔ اللہ والو، آتے ہیں عمل کی طرف کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ ذرا توجہ میری طرف کر لیں میرے بہن بھائی، کہ آپ نے پاک صاف حالت میں پاک صاف جگہ پر بیٹھ کر اس عمل کو کرنا ہے، اور جگہ آپ کا اپنا گھر ہونا چاہیے۔ باہر آپ اس عمل کو کریں گے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے، پھر آپ یہ عمل نہ کریں۔ آپ نے اس عمل کو اپنے گھر میں کرنا ہے، آپ کی توجہ مکمل اپنے وظیفے کی طرف ہونی چاہیے۔ 2 دانے صرف آپ نے لونگ کے لینے ہیں، لونگ آپ نے ثابت لینے ہیں، ٹوٹا پھوٹا لونگ نہ ہو۔ 2 دانے لونگ کے لینے کے بعد اسے آپ نے اپنے سیدھے ہاتھ میں رکھ لینے ہیں اور اپنی مٹھی کو بند کر لیں۔ اس کے بعد آپ نے 3 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اللہ والو، رحمتوں، برکتوں، عظمتوں، شان، بزرگی والے نبی پر رحمتوں اور برکتوں والا درود پڑھ کر ہدیتاً تحفتاً پیش کیا کریں۔ اللہ والو، اپنی خوشی سے جتنا مرضی درود پڑھ لیں، لیکن 3 بار تو آپ نے لازمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ الکوثر کو 7 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والو، سورۃ الکوثر کو 7 بار پڑھنے کے بعد آپ کو پہلے نمبر پر جو وظیفہ کرنا ہے، پہلے آپ نے اعوذ باللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ 7 مرتبہ سورۃ الکوثر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اس کے بعد آپ نے جو پہلے نمبر پر پڑھنا ہے وہ وظیفہ ہے یا کریمو یا کریمو یا کریمو۔ آپ کے سیدھے ہاتھ میں 2 لونگ کے دانے ہیں، آپ نے الٹے ہاتھ میں تسبیح کو پکڑ لینا ہے اور یا کریمو کا ورد شروع کر دینا ہے، اور 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ یا کریمو پڑھنے کے بعد آپ نے یا مالکو یا مالکو یا مالکو کو بھی 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ سارا عمل کرنے کے دوران آپ نے لونگ اپنے سیدھے ہاتھ میں رکھنے ہیں اور مٹھی کو بند رکھنا ہے، اور آخر میں بھی آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے، اور آخر میں 3 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اب ان لوگوں کے ساتھ آپ نے کرنا کیا ہے؟ مٹھی آپ نے بند ہی رکھنی ہے جب تک سارا عمل مکمل نہ ہو جائے۔ جب مکمل ہو جائے تو آپ مٹھی پر دم کرنا ہے اور مٹھی کھول لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے لونگ ایک چھوٹے سے کپڑے میں ڈال کر کپڑے کو فولڈ کر لیں اور ایک پوٹلی سی بنا لیں اور اپنی الماری کے اندر اس پوٹلی کو رکھ لیں۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ کچھ ہی دنوں بعد کیا کیا معجزات ہوتے ہیں۔ اللہ والو، اس 9-10 محرم یوم عاشورہ سے پہلے اس عمل کو کر لیں۔ اگر کسی مجبوری کی وجہ سے آپ نہیں کر سکتے تو آپ اس عمل کو سال میں کسی بھی دن کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، کوئی پابندی
نہیں ہے. محرم الحرام میں کریں گے تو اس کے 10 گنا فائدے آپ کو زیادہ ملیں گے. اس لیے آپ کو کہہ رہی ہوں کہ یوم عاشوراء کے دن آپ اس عمل کو کر لیں. اللہ والو چھوٹا سا عمل ہے, توجہ کے ساتھ سمجھ لیجئے. آپ نے اول و آخر 3 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے. اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد 7 بار سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے, اور لونگ اپنے سیدھے ہاتھ میں رکھ کر مٹھی بند کر لینی ہے. 11 بار آپ نے پڑھنا ہے یا کریمو یا کریمو یا کریمو. پھر آپ نے 11 بار پڑھنا ہے یا مالکو یا مالکو یا مالکو. اس کے بعد آپ نے 1 مرتبہ سورۃ الکوثر کا ورد کرنا ہے, اور آخر میں 3 بار درود ابراہیم پڑھ کر آپ نے مٹھی پر دم کر لینا ہے اور مٹھی کو کھول دینا ہے. اور لونگ آپ نے نکال کر کپڑے میں ڈال لینے ہیں. اس کپڑے کو آپ فولڈ کر کے چاہے تو اپنے پرس میں رکھ لیں, چاہے تو اپنے گھر میں رکھ لیں جہاں پر آپ قیمتی چیزیں رکھتے ہیں. کسی بھی جگہ پر اس لونگوں کو محفوظ کر لیں, اور جہاں پہ رکھیں وہیں پر پھر ان کو پڑا رہنے دیں. انشاءاللہ تعالی العزیز آپ دیکھیں گے کہ کچھ ہی دنوں میں اس عمل کے ایسے ایسے معجزات ظاہر ہونے لگیں گے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکیں گے کہ آپ نے کیا کیا ہے. اتنا اس کا رزلٹ آپ کو ملے گا کہ آپ کے گھر میں اتنا رزق ہوگا کہ آپ کے آس پڑوس والوں پر بھی اللہ کی رحمت ہو جائے گی. اللہ والو, اللہ رب العزت غیب سے فرشتوں کو بھیجیں گے آپ کا رزق دے کر. تو انشاءاللہ تعالی میں امید کرتی ہوں کہ آپ 1 مرتبہ اس وظیفے کو ضرور اور ضرور آزمائیں. کوشش کریں کہ محرم الحرام میں ہی اس وظیفے کو کر لیں. واخر دعوانا الحمدللہ.